یہ سٹور یہاں پہ ملتان کی ضرورت تھی، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں پہ جب یہ کھلا ہے، اس سے پہلے لوگ کافی دنوں سے انتظار کر رہے تھے اس سٹور کا، اور کافی سپیس ہے اور ایک ہی پلازے میں سب چیزیں مل جاتی ہیں، یہ اس سے بڑی چیز اور کوئی نہیں۔ ملتان میں پہلے اس طرح کا نہیں تھا، چیز اپ تھا ضرور مگر وہ اس لیول میں نہیں تھا۔ یہاں پہ دیکھیں آپ، سکون سے لوگ چیزیں خرید رہے ہیں، آرام سے اپنا ٹائم پورا کر رہے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں پہ ریٹس جو ہیں وہ کافی بہتر ہیں۔ اچھا ایڈیشن ہے ملتان کے ہمارے سٹی میں، اور یہ کہ آپ کو انڈر ون روف جتنے بھی ہاؤس آرٹیکلس ہیں وہ اویلیبل ہیں۔ کیمیکل ہے کمپیریٹیولی، جیسے باقی سپر مارکیٹس میں ہم جاتے ہیں تو آئی گیس سب سے بڑی اٹریکشن مجھے تو یہی ہے کہ یہاں پہ ریٹس اکنامیکل ہیں۔ اسٹور ملتان میں تو پہلے اسپیشل بنا ہوا، اچھا بنا ہوا ہے، فرسٹ ٹائم وزٹ کیا ہے، آگے ہوپس ہو دیکھیں کیسے، ابھی انٹرنس ہی، ریٹس لوسٹ ہیں، بہت لوسٹ ہیں، باقی اسٹور سے مقابلے میں بہت اچھے ہیں، مستقبل میں نہیں کامیاب ہوگا، اچھا ہے، باقی ہوپس ہو کیسے بنتا ہے آگے۔ امپورٹڈ مال ہے ان کے پاس، کافی آئٹمس کی رینج کافی ہے، اور مسٹ نیڈیڈ انٹری ان ملتان مارکیٹ۔ تھینک یو۔ اچھا یہ گروسری اچھی لگی ہے، باقی جو تھا الیکٹرانکس بہت اچھا ہے۔ مجھے یہاں پہ آ کے الحمدللہ بہت اچھا لگا، فرسٹ ایکسپیرینس ہے، اور بارسلونا اٹلی مینشن، اور ہوپ سو یہ معیار پر پورا اتریں گے۔ میں بیسیکلی لاہور میں اسٹڈی کرتا ہوں، آج وزٹ کیا تھا میں نے ملتان نا، تو اچھا ایکسپیرینس رہا ہے۔ ملتان کے اندر اتنا بڑا اسٹور آئی تھنک ہونا چاہیے، کیونکہ لوگوں کو یہاں پہ ایک چیز اپ کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں تھا، لوگوں کو ایک آل اوور جو پلیٹ فارم ہے مارکیٹ کا وہ صرف یہیں پہ ملا کرتا تھا، لیکن اب یہ ہو گیا، لیکن آئی ہوپ سو اچھا رہے گا یہ ان شاء اللہ تعالیٰ۔ اٹلی بارسلونا نے دیکھا، اس کی پبلک سٹی ہی اتنی زیادہ ہوئی ہوئی ہے نا پورے آل اوور ملتان میں، سو اس چیز نے مجھے اٹریکٹ کیا کہ مجھے یہ وزٹ کرنا چاہیے۔ مجھے سب کچھ اچھا لگا ہے، بہت اچھا لگا ہے سب یہاں پر،